वेलकम नाज़रीन, मिनट में न्यूज़ के साथ कमरुज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। इस वक्त मुल्क के अंदर जो सूरत हाल है, जिस जंगी जुनून का पाकिस्तान को सामना करना पड़ा और जिस जाहिरियत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान को अपनी दिफा का मनवाना पड़ा और जिस तरीके से मनवाया है, आज उसके चर्चे तो हैं, उसका डंका बज रहा है। ये कैसे हुआ, क्या आगे हालात बनेंगे, इस तमाम सूरत हाल के ऊपर आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है। सीनियर सहाफ़ी, सियासी व दिफाई तजिया निगार, बहुत गहरी नज़र रखते हैं सियासी अमूर के साथ साथ दिफा के अमूर के ऊपर भी, और पाकिस्तान भारत की जो सूरत हाल है इसके ऊपर इनका खासा आप कह लें कि एक्सपीरियंस है। तो वेलकम करते हैं इस वक्त हारिस साहब को, हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। बहुत शुक्रिया। हारिस साहब, सारा आपने देख लिया है और पाकिस्तान ने तो कमाल कर दिया। ये कमाल हुआ कैसे कि मतलब अब लोग तरह तरह की कहानियाँ सुना रहे हैं। कोई कह रहा है कि चाइना की एक्सपर्टी, टेक्नोलॉजी, उसकी मुआवनत, और कोई पाकिस्तानी पायलटों का भी आप कह लें कि बात कर रहा है। कुछ और बातें भी सामने आ रही हैं, अमरीकी मुदाखलत की बातें भी। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। तो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान की न सिर्फ पाकिस्तानियों के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो है ना वो देखी जा रही है। और यह खित्ता आज से नहीं, जब से पाकिस्तान ये बना है, ये दुश्मन की निगाह में आज तक खटखटाता रहा है और ये रहेगा, इस तरह क़यामत तक रहेगा। पाकिस्तान को अच्छा, दुश्मन से मुराद हमारी बुनियादी दुश्मन हमारा भारत, इंडिया, जो बिल्कुल हमारी सरहदों के साथ अटैच है। इसके अलावा हमारे जो दुश्मन हैं उसको हम इसराइल कह सकते हैं। मैं तो अमेरिका को भी अपना दुश्मन ही समझता हूँ। हमारा दोस्त ना रहा, ना कभी है, ना कभी होगा। वो अपने मफादात का है, दोस्त नहीं है किसी का। हर मुल्क अपने मफादात के मुताबिक चलता है। ये अमेरिका की पॉलिसी रही है हमेशा से ही। हुकूमत चाहे किसी की भी आ जाए, लेकिन उनकी अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो नहीं बदलती, वो रहती हैं। तो ये हमारा ही बदकिस्मती हमारे मुल्क की कि हम अपनी पॉलिसी जो है ना उन दुश्मनों के साथ मिलाकर चलते हैं। हमारी अपनी कोई पॉलिसी नहीं है, ये हमारी बहुत बड़ी बैड लक है। देखें, इस वक्त जो पाकिस्तान में सूरत हाल पैदा हुई है, ये इससे पहले भी होती रही है, ये आज की कोई नई बात नहीं है। आप देख लें कि 1965 में जी जब हमारे साथ ये जंग हुई है, अचानक जंग हुई है वाली। इससे पहले क्या हुआ था कि 62 में इंडिया की यानी भारत की चाइना के साथ झड़पें हुई। झड़प नहीं, पूरी जंग हुई और चाइना ने इनको दिन में तारे दिखाए। उस वक्त ये भारत का ख्याल था कि उसे इसराइल से और अमेरिका से और फ्रांस से ख़ास तौर पर और बरतानिया से भी कह लें बहुत ज़्यादा तादाद में एक असला मिला था, और जदीद उस टाइम के मुताबिक एक जदीद असला था जो उनको दिया गया था। और किसके लिए दिया गया था? चाइना के लिए दिया गया था, ताकि चाइना को कोई एक सबक सिखाया जाए अमेरिका की तरफ से। ठीक है। लेकिन चाइना ने उसको उल्टा भारत को सबक सिखाया, और ऐसा सिखाया कि उसकी कमर तोड़ कर रख दी। अब भारत को चूँकि बहुत ज़िल्लत उठानी पड़ी इस जंग में, इतना असला और इतनी सपोर्ट होने के बावजूद, तो उसके अंदर एक, जैसे हम पंजाबी की ज़ुबान में कहते हैं कि खारिश बहुत शदीद थी कि अब मैं अपनी ज़िल्लत को किसी तरीके से इज़्ज़त में तब्दील करूँ। उसके ज़हन में यही था कि पाकिस्तान चूँकि अभी इतनी तरक्की नहीं कर चुका अस्करी तौर पर, इसके पास कोई ऐसा एमुनेशन भी नहीं है, ऐसे जदीद कोई असला भी नहीं है, तो हमारा ये मुकाबला नहीं कर सकेगा। एक हफ्ते की बात है, पाकिस्तान को तबाह करेंगे। मतलब एक टेस्ट ट्रांसमिशन के तौर पे पाकिस्तान को मलिया मेट करे, और उसके बाद चाइना का किसान और दुनिया को मैसेज दे दे कि ठीक है, खित्ते में ये बड़ी। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। तो इसने अचानक रात की तारीकी में आज की तरह ही ये अचानक पाकिस्तान पर हमला किया। इस प्रोस्पेक्टिव में अगर आप बात कर रहे हैं तो मतलब ये है कि जो दुनिया की फोर्सेस हैं या जो एटमी क्लब के ममालिक है, जिसमें फ्रांस की बात कर रहे हैं, अमेरिका की बात कर रहे हैं, बरतानिया की बात कर रहे हैं, मतलब रशिया और चाइना तो दो अलग इस रीजन के हैं, एटमी क्लब ममालिक हैं, तो वो बुनियादी तौर पे चाइना को तस्खीर करना चाहते हैं और उसके लिए वो भारत को खड़ा करना चाह रहे थे। ये कुछ पस मंज़र है। बेसिकली बात यह है कि इस खित्ते के अंदर आज से तकरीबन 15 साल या 16 साल कबल मैंने कुछ एडिशन लिखे थे, जिस पर मैंने इकनॉमिकली और दफाई तौर पर मैंने 3 ताकतों का जिक्र किया था कि आने वाले 15 साल में या 18 साल में
اس خطے میں 3 طاقتیں معاشی طور پر ابھریں گی. اس میں نمبر 1 چائنا تھا, دوسرا رشیا تھا اور تیسرا بھارت تھا. ٹھیک ہے, یہ 3 طاقتیں تھیں جو اس ایشیا میں ابھریں گی, ابھی تھیں نہیں. تو وہ آج ہمیں نظر آ رہا ہے کہ چائنا اس وقت جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ معاشی طور پر اور ٹیکنالوجی کے طور پر بھی امریکہ سے بھی آگے چلا گیا, آگے نکل گیا, بالکل نکل گیا. اور امریکہ کی پستی کی جو بنیادی وجہ ہے وہ افغان وار ہے میری نظر میں نے دیکھا. کیونکہ جو ملک میں سمجھتا ہوں کہ اگر 2-3 سال بھی جنگ لڑ رہے تو وہ اس کی معیشت تباہ ہو جاتی ہے. امریکہ نے تو وہاں 20 سال جنگ لڑی ہے اور اس کو حاصل کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں حاصل ہوا. 20 سال میں اس کے 600 سے زیادہ بینک جو ہے نا وہ ڈیفالٹ ہوئے, معیشت اس کی تباہ ہو گئی. یہ تو اسرائیل ہے لیکن امریکہ کا جو اپنا ٹاسک تھا رشیا کو ڈسٹرائے کرنے کا, اس کو توڑنے کا, اس کو تباہ کرنے کا, کسی حد تک تو اس نے وہ اچیو کیا. نہیں ہو سکا. رشیا تو آلریڈی ہمارے ساتھ تو پہلی جنگ کی ہے, اس نے 79 میں وہ آیا ہے, 27 دسمبر 79 میں اپنی 80,000 فوج کے ساتھ وہ آیا. تو اس وقت تو ہم نے اس کو دریا آمو سے آگے نہیں آنے دیا. ٹھیک ہے, حالانکہ اس وقت پاکستان بالکل تو بحال تھا, معاشی طور پر بھی, ہر لحاظ سے, سیاسی طور پر بھی, فوجی طور پر بھی. اس کا یہی خیال تھا کہ میں 10-12 دن کے اندر رشیا کو, افغانستان کو کچلتا ہوا پاکستان میں داخل ہوں گا اور جا کر گوادر کے بندرگاہ پر پہنچ جاؤں گا. کہتے ہیں کہ پاکستان نے مطلب وہ وار جو تھی وہ بھی امریکہ کی سپورٹ کے ساتھ لڑی تھی, اس میں افغانیوں کو ساتھ انگیج ہوا. تو یہ بھی تو ایک بات ہے. افغانستان کے معاملے میں امریکہ کو آنا پڑا, بعد میں آیا. پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ایک نیو ورلڈ آرڈر آپ نے نام سنا ہوگا. شروع میں بہت بڑا, لوگ کہتے ہیں جی 1945 میں ہی یہ شروع ہو چکا تھا. وہ نیو ورلڈ آرڈر ایک اور چیز تھی, ڈفرینٹ چیز تھی, وہ پوری دنیا کے اوپر تھا. لیکن جو 79 میں جس کا اعلان باقاعدہ کیا گیا سینئر جارج بش نے نیو ورلڈ آرڈر کا, وہ ایک مشرق وسطیٰ کو تبدیل کرنے کا پروگرام تھا, اسلامک کنٹری کو. ٹھیک ہے, پھر اس طرح پھر 60 جون آئی تھنک 80 جب رشیا ڈیفالٹ کر گیا, جب رشیا ٹوٹ گیا, تو یہ وار جب ختم ہوئی جنیوا اکارڈ کے بعد, جب میں اگر پہنچوں تو وہ کوئی 79 کی نہیں, وہ 80 کی بات ہے, 85 سے 88 کے درمیان کی بات ہے. اس وقت یہ اناؤنسمنٹ ہوئی تھی سینئر جارج بش کی جو آپ کر رہے ہیں. جی وہ 79 میں ہوئی تھی, 79 میں. لیکن اس سے پہلے کہ رشیا نے کہا کہ یہ جو نیو ورلڈ آرڈر اناؤنس ہوا ہے, اس سے پہلے کہ اس پر عمل درآمد امریکہ کرے, میں خود اس پر عمل درآمد شروع کرتا ہوں. اس کی وجہ یہی بنی تھی کہ میں گرم پانی, نیو ورلڈ آرڈر کیا تھا کہ آپ کا جو یہ مشرق وسطیٰ ہے جس میں مصر آ جاتا ہے, شام آ جاتا ہے, ایران ہے, عراق ہے, یمن ہے, اردن ہے, اس کو تباہ کرنے کا پروگرام تھا. اس کو کیوں تباہ کرنا؟ مطلب اس کی وجہ کہ یہ بہت بڑی قوتیں تھیں, فوجی قوتیں تھیں جو اسرائیل کے لیے خطرہ تھیں. اب مصر لے لیں, شام لے لیں, یہ عراق لے لیں اور ایران, خاص طور پر یہ 4 کنٹریز اس خطے کے اندر 6 سے 7 لاکھ فوج رکھتے تھے اپنی. اگر 4 ملکوں کی فوج اکٹھی کر لیں تو 20-22 لاکھ فوج بن جاتی ہے نا. بالکل بنتی. تو اسرائیل کو تباہ کرنا ان کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. اس کی مثال میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ 1965 میں 3 ممالک نے, 65 سے پہلے کی بات کر رہے ہیں, نہیں پورے 1956 میں, 1956 میں اسرائیل, برطانیہ اور فرانس, ان 3 ممالک نے مل کر مصر کے اوپر حملہ کیا تاکہ وہ نہر سویز پر قبضہ کر سکے. نہر سویز جو ہے وہ ایک تجارتی شاہراہ ہے. ٹھیک ہے, جو 1888 میں 1888 میں ایک باقاعدہ معاہدے کے تحت اس کو بندرگاہ کے طور پر کھول دیا گیا تھا کہ تمام ممالک جو ہے نا اس پر اپنی تجارت کر سکتے ہیں. چھوٹے جہاز چلتے ہیں کہ اس کی 103 میل لمبائی ہے اس کی, اور 200 فٹ کے قریب چڑھائی ہے اور 35-36 فٹ نیچے گہرائی ہے. اس لیے چھوٹے جہاز پر تجارتی جو یہ بحر روم اور بحر احمر کو ملاتی ہے جا کے. تو انہوں نے یہ کیا تھا کہ 3 ممالک نے, برطانیہ, فرانس اور اسرائیل, ان تینوں نے مل کر مصر کے اوپر حملہ کیا تاکہ اس نہر کے اوپر, اس علاقے کے اوپر قبضہ کیا جا سکے, تجارتی طور پر قبضہ کیا جا سکے. تو ایک اکیلے مصر نے, میں آپ کو مثال اب دینے لگا اس بات کی ان کو فائدہ کیا تھا, اکیلے مصر نے ان 3 ممالوں کو دھول چٹا دی تھی, بہت برے طریقے سے شکست دی. تب ان کو ہوش آیا کہ اگر ایک ملک ہمارے 3 بڑی طاقتوں کو شکست دے سکتا ہے تو اگر یہ 3-4 اکٹھے ہو گئے تو یہ کیا کریں گے. لہذا اس وقت سے یہ عمل جو ہے نا باقاعدہ طور پر شروع ہو چکا تھا کہ ان ملک کو بکھیریں
اور پھر جب یہ ایک نقشہ اناؤنس ہوا اور کرنل لاس پیٹر اس نے جب امریکن ایک جرنل میگزین ہے منتھلی میگزین ہے اس کے اندر ایک باقاعدہ تحریر لکھی جی نقشوں کے ساتھ کہ پرانا نقشہ اور نیا نقشہ دونوں نقشے اس میں سارا کچھ تبدیل کیا گیا تھا. اس میں ایران بھی تبدیل تھا, مصر بھی, شام بھی, اردن, یمن, پاکستان, افغانستان, یہ سارا علاقہ اس نے توڑ پھوڑ کر انہوں نے پیش کیا ہوا تھا کہ کہاں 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 کون سی ریاستیں چھوٹی چھوٹی بنائی جائیں گی تاکہ اسرائیل کا معاملہ جو ہے نا وہ دب سکے اور یہ جو یورپ ہے یہ ان کے اوپر حاوی ہو سکے اور ان کے معدنیات ان کے وسائل کے اوپر قبضہ کیا جا سکے. یہ سارے معاملات تھے نیو ورلڈ آرڈر کے اور یہ وہی سلسلہ چلا آ رہا ہے, یہ رکا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب ظاہر ہے یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں اور پاکستان نے ظاہر اپنی دفاعی پوزیشن کو بڑھانے کے لیے اپنی حکمت عملی تیار کی, اس کا اظہار جو ہے وہ اس جنگ میں نظر آ گیا. تو وہ جو اظہار آپ سمجھتے ہیں کہ مطلب اب آپ کی باتوں کو اگر سامنے رکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جنگ پھر بالکل چائنا نے فرنٹ فٹ پہ آ کے لڑی ہے, مطلب یہ کہانی نہیں ہے, یہ فیکٹ ہے کہ اب جب سننے میں آ رہا ہے کہ چائنا کی طرف سے پاکستان کو نئے جو جدید ترین طیارے ہیں 35 وہ بھی دیے جا رہے ہیں اور بھی بہت ساری ٹیکنالوجی سارا کچھ J-35A جی وہ ایک جدید طیارہ ہے جو اب ایک نیچرل الائنس پاکستان کا چائنا کے ساتھ بن گیا ہے کہ مطلب اگر ایک طرف امریکہ اسرائیل کو پروموٹ کرنے کے لیے, انڈیا کو خطے میں ایک بدماش بنانے کے لیے اگر کوئی پالیسی رکھتا بھی ہے تو اس طرف پاکستان کی طرف سے بھی ایک حوصلہ افزا پالیسی ہے کہ چائنا جو ہے اور پاکستان جو ہے وہ مل کے نہ صرف اسرائیل کی بدماشی کو بلکہ انڈیا کی جو کوئی بڑھتی ہوئی چیز ہے اس کو بھی کنٹرول کر سکے گی. دیکھیں سب سے بڑی جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے آج تک کبھی بھی بھارت کے خلاف کوئی پروپیگنڈا نہیں کیا. کبھی یہ نہیں کیا کہ بھارت یہ ہے, بھارت وہ ہے, بھارت کھا گیا, بھارت لوٹ گیا, بھارت خطرہ ہے, کبھی نہیں کہا. جبکہ آپ دیکھیں کہ بھارت کے جتنا بھی میڈیا ہے وہ ہر وقت پاکستان کے خلاف زہر اگلتا ہے. ان کا ایک میجر ہے گورو آریہ, اس کا کام ہے, میں تو اس کو کہوں گا یہ بھونکنا اس کا کام ہے. مختلف نسل کے کتے ہوتے ہیں نا, کچھ کتے ہوتے ہیں وہ بڑے سکون سے بیٹھتے ہیں اور دشمن کو دیکھتے ہیں, چور چکے کو دیکھتے ہیں, وہ بولتے نہیں ہیں. کچھ ہوتے ہیں وہ گلی گلی محلے محلے اس کا کام ہی ہے بھونکی جانا. یہ اس نسل میں سے کوئی چیز ہے, اس کا کام ہے کہ ہر وقت چینل کے اوپر آ کر پاکستان کے خلاف ایجانی کیفیت پیدا کرنا. اس کے ساتھ جو ایک متعصب ہندو تنظیم میں ہے, خاص طور پر RSS, ٹھیک ہے, یہ بہت بڑی تنظیم ہے, دنیا کی سب سے بڑی تنظیم ہے. اس کے 5000 دفاتر صرف انڈیا کے اندر ہیں جنہوں نے ان کو ملیٹنٹ تربیت دے رکھی ہے. اور یہ موہن بھاگوت جو اس کا چیئرمین ہے یا چیف ہے اس کا, گاندھی بھی یہ مودی اور اجیت دوول یہ دونوں اس کے شاگرد ہیں. یعنی ذہنی طور پر یہ متشدد ہیں, اپنے اندر ایک تشدد رکھتے ہیں, اپنے اندر تعصب رکھتے ہیں. اور جو بڑی تنظیمیں ہیں ہندو متعصب تنظیموں کی وہ ان کو چین نہیں لینے دیتی کہ یہ پاکستان کو ہضم نہیں ہو رہا. میں آپ کو مثال دینے لگا ہوں کہ بلوچستان کے جو حالات پیدا ہوئے ہیں اس کے پیچھے کون ہے؟ سمپل سا بھارت ہے اس کے پیچھے, ٹھیک ہے. اس میں ایک نائلہ بلوچ ہے جو مفرور ہے یہاں سے, وہ رہتی دلی میں جا کے رہتی ہے. اس نے بھی یہ بڑے واضح طور پر انٹرویو اپنے دیے ہوئے ہیں کہ پاکستان ایک غیر فطری ریاست ہے, ہم اس کو قبول نہیں کرتے. اور بلوچستان کے اوپر ایک پاکستان نے ایک ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے. بلکہ اس طرح کا ایک پروپیگنڈا ان کا ایک جاری ہے پاکستان کے خلاف. اور پہلے بھی پاکستان کے خلاف انہوں نے بہت ساری جارحیت کی, سرحدوں کی خلاف ورزی کی. ابھی آپ کے سامنے ہے نندن والا معاملہ, وہ پاکستان نے تو نہیں چھوڑا نا, وہ تو وہی آئے, پھر ہم نے ان کو جواب دے دیا, اچھا خاصا جواب دے دیا. اب میں ایک بات آپ کو یہاں پر یہ کرنے لگا ہوں کہ جنرل کیانی کے دور میں اس وقت جنرل طارق مجید ہوا کرتے تھے جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف. جی بالکل. تو ان کے آرمی چیف نے, شاید وہ اس کا ٹون ہوگا میرے خیال میں, اس نے کہا کہ ہم 8 گھنٹے میں چائنا کو فتح کریں گے اور 15 منٹ کے اندر ہم پاکستان کو تریس و نابود کر دیں گے. اتنا خواب دیکھتے تھے, اتنا خواب بالکل دیکھتے تھے, ٹھیک ہے. تو جنرل طارق مجید نے ان کو جواب دیا تھا کہ پہلے تم چائنا کی تو بات چھوڑو, تم ہماری طرف آؤ, ہم تمہیں بتائیں گے.
65 में भी उनके दिमाग में ये खन्नास था कि हम लाहौर में जाके चाय पियेंगे। उनका ये था, उसकी वजह जिमखाना ये क्लब थी में। उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान तो बिल्कुल इस मामले में खामोश था, किसी किस्म का कोई इरादा नहीं था, ना जंग का ना लड़ाई का। इन्होंने अचानक हमारे ऊपर अटैक किया। मेरा ख्याल है कि मेजर सफदर बलोच थे, सफदर ही नाम था, थे बलोच रेजिमेंट के, वो बिल्कुल उस वक्त बॉर्डर के ऊपर थे 65 में। जब इन्होंने अटैक किया अचानक, तो वो अंधाधुंध जीप भगाते हुए किसी तरीके से अल्लाह ने हिफाजत करनी होती है, वो निकल के BRB नहर पर आ गए। तो उन्होंने आकर सारा कुछ बताया कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर दिया गया अचानक। और आपको ये भी याद होगा कि चुनिंदा के महाज के ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा टैंकों का हमला, 600 टैंकों का हमला जो था वो पाकिस्तान के ऊपर था, और यकीनन पाकिस्तान को रौंद देता। उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त थी कि हम सुबह का नाश्ता जो है वो लाहौर जिमखाना में करेंगे जाके। ये मोर्चा तो है ना 600 टैंकों को। ये 600 टैंक क्यों ख़त्म हुए कि उनका टाइम था सुबह 6 बजे अटैक करने का, निकलने का। लेकिन पाकिस्तान की माओं के जवानों ने, बेटों ने अपने सीनों के ऊपर बम बांध कर वो टैंकों के नीचे रात को सुबह घुस गए, और घड़ियाँ मिलाने की इस टाइम पर हमने पिनें निकाल देनी है। आप अंदाज़ा करें कि जो बम टैंक के परखचे उड़ा देता है वो इंसान का क्या हाल करेगा। तो ये क्या उनको नहीं पता था कि हमारा अशर क्या होना है? किसके लिए किया, किसके लिए किया? कौम के लिए, मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। और वो इतने बौखलाए कि उनको समझ नहीं है कि हुआ क्या है, हमला हुआ कहाँ से है। तो वो जो पीछे भागे, तो उसके बाद पाकिस्तान। अच्छा, ये जज्बा तो पाकिस्तानी कौम ने, ये पाकिस्तान का जज्बा, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की फ़ौज, मैं समझता हूँ दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है। लड़के इंडिया देख ले, अपना शौक़ पूरा कर ले। आज भी उसने करके देख लिया क्या मिला उसको। पाकिस्तान की एयर फोर्स अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की बेहतरीन फोर्सेस हैं। पाकिस्तान के पास इस वक्त जो हमारे मिज़ाइल हैं माशाल्लाह, वो दुनिया के टॉप क्लास मिज़ाइल हैं। हमारा खालिद टैंक दुनिया का बेहतरीन टैंक है। हमारा बबील गज़नवी 3, हम चाहें तो आज हम इसराइल की ईंट सेंट बजा दें, लेकिन देखने वाली बात यह है कि उसके बाद होगा क्या, दुनिया क्या हमारे साथ आएगी। इसमें मैं लास्टली थोड़ा सा जानना चाहूँगा कि इस जंग में इसराइल ने इन्वॉल्वमेंट की है, उनके ड्रोन्स आए हैं, तो क्या इन फ्यूचर आप देख सकते हैं कि मतलब इसराइल अगर इस लेवल पे इन्वॉल्वमेंट कर रहा है, तो इस इन्वॉल्वमेंट के जवाब में पाकिस्तान की तरफ से कोई उसके कदम रोकने के लिए उसको कोई जवाब देने का कोई इक़दाम हो सकता है? और दूसरा, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कितना ज़्यादा ख़तरा अभी भी है इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर हमले का, और अगर ऐसी कुछ सूरत होती है तो, क्योंकि एक तासर था और मैं समझता हूँ कि वो एक नफसियाती दबाव था कि पाकिस्तान की तरफ से कि जब भी कभी पाकिस्तान को अपनी सालमियत का इशू आएगा तो एटमी जंग छिड़ सकती है। तो कितना पाकिस्तान इस लेवल पे अब तैयार है कि एटमी जंग के बगैर भी इंडिया को डिफीट कर सके, और इसमें कितना चाइना का और बाकी मामला हो सकते हैं? नहीं, अभी एटमी जंग वाला कोई मामला नहीं है, ना कोई सीन है, ना हो सकती है ये एटमी जंग छिड़ेगी ज़रूर, ये तो डेफिनेट है, ये तो होना ही होना है। मेरा ख्याल में इसका टाइम जो मैं देख रहा हूँ जिन हालात के मुताबिक, ये 2030 और 32 के दरमियान शायद एटमी जंग छिड़ेगी, क्योंकि दुनिया ने तबाह होना है, और ये लास्ट जंग होगी एटमी, तीसरी आखिरी जंग। इस पर मैंने लिखा भी हुआ है कि तीसरी आलमी जंग। कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अहादीस की रोशनी में मैंने वो सारा आर्टिकल जो है ना वो कलर एडिशन दिया हुआ है कि ये 2030 में 32 में जाके ना ये जंग छिड़ेगी। अब मामला आ जाता है जो आपका सवाल है कि क्या अभी भी ख़तरा है पाकिस्तान के ऊपर हमला करने का, इंडिया का, यही सवाल है आपका। तो उसमें मैं समझता हूँ कि भारत इस काबिल ही नहीं है कि वो पाकिस्तान के साथ जंग कर सके। उसकी बुनियादी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह है कि भारत के अंदर इस वक्त 25 से ज़्यादा बड़ी अलहदगी पसंद तरीक़ें चल रही हैं वहाँ पर, जिसमें 7 सबसे बड़ी हैं। नंबर 1 आपकी आ जाती है मकबूजा कश्मीर, आज़ादी कश्मीर की। नंबर 2 खालिस्तान तहरीक। नंबर 3 नागालैंड। नंबर 4 गोरखालैंड। नंबर 5 माओ निक्सल। नंबर 6 मणिपुर और तांबल। ये 6-7 इतनी बड़ी तंजीमें हैं जो अलहदगी पसंद हैं, और उन्होंने इंडिया के नाक में दम किया हुआ है। पाकिस्तान को इनसे भरपूर फ़ायदा हासिल हो सकता है। उसकी वजह कि अगर पाकिस्तान की फ़ौज 6 लाख 6.5 लाख है, उनकी 13 लाख फ़ौज है, 9 लाख फ़ौज उनकी कश्मीर में उलझी हुई है, ठीक है, 2 लाख के करीब फ़ौज उनकी मशरकी पंजाब में, मशरकी महाज पर उलझी हुई है, 1 लाख के करीब नागालैंड, 1,70,000 के करीब माओ निक्सल, मणिपुर, इस तरह 70,000 80,000 सारी फ़ौज तो उनके उन बॉर्डरों के ऊपर है। पाकिस्तान के अंदर लड़ाई करने के लिए क्या वो कोई आरएसएस तो नहीं लेकर आएंगे ना, फ़ौज ही लेकर आएंगे ना। जिस दिन वो अपनी फ़ौज उन बॉर्डरों से हटाएगी तो वो जो पहले तुले बैठे हैं पूरे असले के साथ भरपूर,
کیا وہ پیچھے سے ان پر حملہ نہیں کریں گے, اٹیک نہیں کریں گے؟ وہ کریں گے. انڈیا نے, مشرقی پنجاب نے, سکھوں نے تو بڑی صاف کہہ دیا کہ کہاں سے گزرے گا انڈیا, آئے گا ہم مقابلہ کریں گے. اچھا, ایسے حالات میں اب مطلب مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ایک ظاہر ہے ہمیشہ ہی پھر جب بھی کشیدگی ہوتی ہے اس کا ابھر کے سامنے آتا ہے. کیا رول پلے کر سکتی ہے انٹرنیشنل, آپ کہہ لیں ٹرمپ کیسے رول پلے کر سکتے, کیونکہ انہوں نے کمٹمنٹ بھی دی, وہ کہا بھی کہ ہم اس کو حل کرائیں گے, تو یونائٹڈ نیشن میں سلامتی کونسل کے اندر یہ قراردادیں بھی ہیں, تو کیا اس میں رول ہو سکتا ہے انٹرنیشنلی کہ یہ مسئلہ اب حل ہو جائے؟ اگر یہ حل نہیں ہوتا تو نیچرلی وہی اب والی بات کہ 2033 میں جب اس سے آگے کسی ٹائم پہ بھی ایک ایٹمی جنگ کا ماحول بن سکتا ہے. دیکھیں, اگر انہوں نے اقوام متحدہ نے یا امریکہ نے کشمیر کا مسئلہ حل کرنا ہوتا تو بہت پہلے حل چکا ہوتا ہے. یہ جنگ جو 48 میں ہوئی تھی, اور پاکستان کی, اس وقت پاکستان کی فوج بہت کم تھی, لیکن آزاد فوج اسے کہتے تھے, جو آزاد کشمیر, گلگت بلتستان, اس کا نام تھا آزاد فوج. تو انہوں نے باقاعدہ طور پر پاکستان کی فوج کے ساتھ مل کر, حالانکہ جنرل گریسی نے انکار کر دیا تھا کہ کشمیر میں فوج نہیں جائے گی, وہ قائد اعظم کے احکامات کی خلاف ورزی اس نے کی تھی, ٹھیک ہے, اس کے باوجود بھی ہماری فوج وہاں پر چلے گی اور سری نگر تک قبضہ کر لیا. تب جا کے انڈیا بھاگا وہاں, جو ہے ابھی بھاگا, یہ 65 میں بھی بھاگا تھا. 65 میں بھی ہم نے 150 مربع میل کا قبضہ اپنے انڈیا کا کر لیا تھا, تب یہ پھر جو ہے بھاگا, اب پھر بھاگا ہے. اس کا کام ہی یہ ہے کہ یہ پہلے شرارت کر لیتا ہے, اس قابل ہے نہیں کہ ہمارے ساتھ مقابلہ کر سکے. اللہ کا فضل ہے, ہماری فوج کے ساتھ ہماری قوم کا ایمان بھی پوری طرح تازہ ہے. جب قومیت کا مسئلہ آتا ہے, آپس میں بے شک ہوتی رہی ہے, وہ پولیٹیکلی ہو یا مذہبی ہو, کچھ بھی ہو, جب یہ قوم کی سلامتی کا مسئلہ ہوتا ہے تو پوری کی پوری قوم اکٹھی ہو جاتی ہے. الحمدللہ جی, پوری پاکستانی قوم اکٹھی ہو جاتی ہے. مشکل حالات اور اس قوم کو متحد کر دیتے ہیں, اور ان فیوچر بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں. اور خطرہ جو بھی ہے وہ اس نوعیت کا نہیں ہے کہ پاکستان کے اوپر انڈیا حملہ کر سکے, اور ملک جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے. اور ایک بات جو میں ان سے حارث صاحب کی گفتگو میں مجھے اکثر ہوئی, وہ یہی ہے کہ چائنا, یہ جنگ جو ہے, اب وہ یہ پاکستان اور انڈیا کی تو جنگ ہے ہی ہے, لیکن یہ جنگ چائنا کی بھی ہے. چائنا اس جنگ کو خود جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ لڑنے کے لیے تیار ہے, اور پاکستان کی ہر طرح کی مدد کے لیے بھی تیار ہے. اس کی وجہ, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ چائنا ہو یا رشیا ہو یا ترکی ہو, کبھی نہیں چاہیں گے کہ اس خطے کے اوپر امریکہ کی بالادستی ہو. اس خطے پہ امریکہ کی بالادستی بھی یہ ممالک نہیں چاہتے, اور جو مشرق وسطیٰ میں جس طریقے سے بالادستی صاف نظر آ رہی ہے, اس کو بھی منیمائز کرنے کے لیے اسی لوگوں نے, اسی علاقے کے لوگوں نے, چائنا نے, ترکی نے, رشیا نے, پاکستان نے, ایران نے, انہوں نے ایک کردار ادا کرنا ہے. سو ایک ایسا آپ کہہ لیں کہ ایک بیلنس قوت جو ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے. یہ اب یونیپولر ورلڈ نہیں رہا کہ صرف امریکہ کی بادشاہیت ہے, تو ایک نیا بلاک جو ہے وہ بن چکا ہے. تو بہتری کی امید کے ساتھ کہ پاکستان جو ہے یہ ہمیشہ سلامت رہے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے دفاع پر کوئی آنچ نہیں آئے گی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں.